دامنوں ناظرین آؤں عمران شاہی ہوں تا سب نے خوش آمد دی چاہاں تو پروگرام ینگ سرکل میں فرینڈس تعلیمی ہفتو یہ حوالے سے اسیں پروگرام جو ٹاپک آئے تھے چھا گورنمنٹ اسکول میں اوتری معیاری تعلیم دینی ونجے تھی جتری پرائیویٹ اسکول میں دینی تھی ونجے پرائیویٹ اسکول جے ٹیچرز ہوندا نو الائی ہارڈ ورک ہوندا بزنس سیکٹر میں ہو صرف پانجو پروفٹ دسدا تے انا ہی ہو ٹیچرز کے جگہ سیلری نہ تھا جن میچورٹی چاہی سکا دی تے پرائیویٹ اسکول اسٹوڈنٹ میں تمام گھنو ٹیلنٹ ہوندو تو تعلیم پرائیویٹ اسکول میں کچھ حاصل کری چھڈی تے انہاں کچھ پیسہ لیجن کو ایک کو نے کچھ داری تے الا میں پر چھو پرائیویٹ اسکول منے پیدا تھیو ہتے کائڈی اسن چھو پن پرائیویٹ اسکول میں پیدا تھیو گورنمنٹ اسکول میں اوتا کو ٹھائے ہوتے چائے پیندا تعلیم سبائی سبب ہے وہ گورنمنٹ ہے